सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान से जो लोग बैरून मुल्क गैर कानूनी तरीके से आते हैं, उनके साथ क्या हुआ रास्ते में? 45 लोगों को कत्ल किया गया, कैसे कत्ल किया गया और कैसे यहाँ तक पहुँचे? आज के प्रोग्राम में दोबारा कोशिश करेंगे कि ऐसे लोगों को जो अभी भी पाकिस्तान से निकलना चाहते हैं, अभी भी तैयार हैं और हमारी इत्तला के मुताबिक कोई 40-45 लाख रुपया देके वहाँ से ये लोग आते हैं। और ये जो केस अभी आपके सामने लेके आया हूँ, ये मराकश, मैं खुद मराकश में गया हुआ हूँ। काफ़ी दिन मैंने वहाँ पे सैर व तफरीह की थी। थोड़ा-सा मैं मराकश का आपको बता देता हूँ कि मराकश से अगर आप यूरोप की तरफ आते हैं, स्पेन फ़र्ज़ करें 7 लग रहा है, तो कोई खुशकी का रास्ता नहीं है, समंदर का रास्ता है और वहाँ से बड़ा मुश्किल काम है कि जो लोग भी वो समंदर क्रॉस करना चाहें, इतना आसान नहीं है। इन लोगों के साथ क्या वाक़या पेश आया, मुख़्तलिफ़ आप लोगों की कहानियाँ सुन रहे हैं, लेकिन जो हकीकत है अभी मैं आपके सामने रख देता हूँ। हुआ ये है कि जिस मुल्क में भी पाकिस्तानी जाते हैं या दूसरे लोग जाते हैं, वहाँ पे एजेंट बैठे होते हैं। एक डील होती है, वो फिर आगे बंदे जो होते हैं, अगले एजेंटों को देते रहते हैं और इस तरह फिर जो भी एजेंट नेक्स्ट होगा, उनकी पुराने जो पीछे एजेंट होगा, उसके साथ डील होगी लेने देने की और ये पड़ा हुआ लेने देने का। इनको 8 दिन तक एक कश्ती में रखा गया और वहाँ पे इनको कोई खाना वगैरह नहीं दिया गया, जिसकी वजह से बताया ये जा रहा है कि कई जो थे वो पहले ही मर गए। और फिर इनका झगड़ा हुआ, जो दूसरे एजेंट थे जिन्होंने इनके हवाले किया था, उन्होंने वो पैसे देने से इनकार कर दिया, जिसके नतीजे में तकरीबन 45 के करीब लोगों को कत्ल किया गया और इनको जान से मारकर समंदर में कुछ को फेंक दिया, या जो बच गए ज़िंदा उन्होंने बताया कि बहुत ही दर्दनाक हालात थे। इसमें कोई 20 के करीब या 30 के करीब दूसरे भी लोग थे और कुछ लोग जो है वो जान बचाकर वहाँ से बचने के लिए उन्होंने छलांगें लगा दी समंदर में और वहाँ पे माहीगीर थे, वो जो मछलियाँ पकड़ते हैं, उन्होंने इनकी मदद की और इन्हें बड़ा महफूज मकाम पे पहुँचाया। खौफ में मुब्तला ये लोग बता रहे थे कि इनके सामने लोगों को कत्ल किया गया। ये कोई पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले भी आए दिन इस तरह के वाक़यात होते हैं और बार-बार ये तवज्जो दिलाने के भी कि आप लोग गैर कानूनी तरीके से पाकिस्तान से अगर आ रहे हैं या फिर भी अपनी एहतियात करें, लेकिन आना भी नहीं चाहिए, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान के मौजूदा हालात ऐसे हैं कि वो भी एक, मेरा ख्याल है कि आप कह सकते हैं जहन्नम से कम नहीं। अब थोड़ी सी इनकी बात कर लें। ये जो लोग थे, ये 2 जनवरी को बताया जा रहा है कि कश्ती जो है वहाँ से निकली है, जो भी कोई शिप था जो एजेंट लेके आए इनको। मराकश में बहुत कम पाकिस्तानी है क्योंकि वहाँ पे सियासी पनाह नहीं चलती। मराकश में मुझे कुछ लोग ऐसे मिले थे जिनकी सियासी पनाह के केस थे और वो कुछ 4 के करीब थे। कुछ फैमिली के साथ थे, कुछ अलहदा थे। एक सिंगल था, बाकी फैमिली के साथ थे और 7-8 साल से 10 साल से वहाँ पे शायद वो रह रहे थे। और फिर होता ये है कि यूएनओ के ज़रिए वहाँ से केस मंजूर होते हैं। जब मैंने इनकी मालूमात ली, थोड़ी बहुत ही गहराई में गया कि ये किस बेस पे यहाँ पे आए हुए, पता चला कि ये अहमदी हैं और पाकिस्तान में, क्योंकि अहमदियों के मतलब आप सब फिल्म में है, आए दिन आपको बताते रहते हैं, हम भी और मीडिया में भी आप सुनते रहते हैं कि ऐसे गैर कानूनी ऑर्डिनेंस बने हुए हैं जो जिसकी वजह से मुतासिरीन वहाँ से निकलते हैं। अब मोरक्को में रहना इतना आसान नहीं है क्योंकि वहाँ पे बेनिफिट सिस्टम बहुत कम है। यूएनओ के ज़रिए आपको कुछ पैसे मिलते हैं और लोग चाहते हैं कि यूरोप की तरफ निकलें। और यूरोप में ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तानी आते हैं, वो मराकश भी जो है वो भी यूरोप की तरफ आते हैं यहाँ बेहतर ज़िंदगी गुजारने के लिए। पिछले दिनों जर्मनी में भी वो कह रहे थे कि मराकश में तो प्रॉब्लम कोई नहीं और यहाँ बड़ी तादाद में जो है वो मराकश के लोग रह रहे हैं, उनको वापस भेजो। पार्लियामेंट में ये बात उठी थी। इन लोगों को जिन एजेंटों ने इनके हवाले किया, इनके साथ क्योंकि
مکمکہ یہ ہوا ہوتا ہے کہ آپ کو یورپ میں لے کے جائیں گے، اور جب بھی آپ پاکستان سے نکلتے ہیں اور اس کے بعد ظاہر ہے بالکل آپ ایسے ہی ہوتے ہیں، اگر آپ پڑھے لکھے بھی ہیں تو آپ کو سمجھ نہیں ہوتی، آپ نے کسی کے کہنے پہ ہی چلنا ہے، جس کو آپ لکیر کے فقیر بھی کہہ سکتے ہیں، جس طرح کوئی گائیڈ کرے گا اسی طرح آپ نے چلنا۔ اور پاکستان میں ہمارے جو ایف آئی ایل ہے یہ بھی اس میں ملوث ہوتے ہیں، جن لوگوں نے ان سے پیسے لیے ان کی پکڑ دکڑ شروع ہو جاتی ہے، لیکن جو مر گئے وہ تو واپس نہیں آئیں گے۔ یہ بڑا ایک اہم سوال ہے۔ اب پاکستان میں یہ لاشیں وہ جائیں گی یا نہیں جائیں گی، وہاں پہ آپ رکھ کے تو وہ اپنا ان کی بہنیں، ان کی ماں، ان کے جو بھی گھر والے روئیں گے، لیکن جب ہم یہ پروگرام کرتے ہیں تو اس وقت یہ لوگ جو ہیں غور نہیں کرتے، فکر نہیں کرتے، اور آپ جو تھوڑا بہت پاکستان میں کما رہے ہوتے ہیں اس سے بھی چلے جاتے ہیں بوتے کے چکر میں، تھوڑے سے بھی کے۔ بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں جی لیگل طریقے سے کیوں نہیں آ سکتے، ہمارے پاس نہ تعلیم ہے، نہ ہمارے پاس کوئی ڈگریاں، ہمارا جعلی ملک ہے، جعلی سسٹم ہے، اور ہم کیسے پھر آ سکتے ہیں لیگل طریقے سے؟ یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ پھر یہاں سے جو لوگ آ کے یورپ میں اچھی زندگی کی تصویریں بھیجتے ہیں، ویڈیوز بھیجتے ہیں، وہاں بیٹھے ہوئے لوگ دیکھتے ہیں غربت افلاس کی کہانیاں، ہر ایک کی علیحدہ علیحدہ داستان، تو پھر ان کا بھی دل چاہتا ہے کہ وہ پاکستان چھوڑ کے کسی یورپ کے دوسرے ملک میں جائیں جہاں پہ اچھی زندگی گزار سکیں۔ ناظرین، تفتان بارڈر سے یہ کہانی شروع ہوتی، یا آپ گوادر بھی کہہ سکتے ہیں، اور وہاں تفتان بارڈر پہ بھی لوگوں کو قتل کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ان کی یہ جی انکوائری ہوگی، یہ ہوگا، بعد میں کبھی کوئی چیز نہ ہمیں ملی نہ کسی اور کو ملی۔ پاکستانیوں کی قسمت اسی طرح ہی ہے، وہاں رہتے ہیں وہاں بھی مار پڑتی ہے، پاکستان چھوڑ کے نکلتے ہیں تو یہاں زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں۔ اور یہ جتنے بھی لوگ ہیں ان میں سے اکثر کے متعلق یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ قرضے لے کے آئے وہاں سے، اور اسی وجہ سے پرابلم بھی ہوئی کہ کئیوں کی پیمنٹ نہیں پوری ادا کی گئی، اور کئیوں کے ایجنٹوں نے جو ہے وہ پیمنٹ کھا لی۔ کافی لمبی لمبی ان کی داستانیں سامنے آ رہی ہیں، اس پہ اگر میں بتانا چاہوں تو پورا دن چاہیے، لیکن آئے دن اس طرح کے واقعات میں کمی نہیں ہوئی، اضافہ ہو رہا ہے۔ پھر وہی تصویریں لگ جاتی ہے، وہی گانے ٹر گئے یار محبتاں والے، وہی قصے کہانیاں شروع ہو جاتے ہیں، 2 دن نہیں گزرتے پھر ایک نئی فلم شروع ہو جاتی ہے ہمارے سامنے آنے۔ ان کی تصویریں جب دیکھتے ہیں تو بہت تکلیف ہوتی ہے، مگر کیا کریں، کیسے ان لوگوں کو سمجھائیں ہم لوگ، کس طرح ان کو یہ بتائیں کہ آپ جو راستہ اختیار کرتے ہیں راستے میں اغوا کر لیے جاتے ہیں۔ پچھلے دنوں ایک کمپوچیا، وہ بھی ہماری طرح کا ملک ہے، وہاں پہ پاکستانی چلے گئے، انہوں نے وہ کام پہ لگا دیے کھیتوں پہ، ان کو کھانا پینا دیتے تھے اور ساتھ جوتے مارتے تھے، ساتھ کام لیتے تھے، سمجھے اغوا کر لیے۔ اسی طرح ترکی میں بھی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، اسی طرح اور بھی ممالک میں یہی واقعات ہوتے ہیں۔ کسی کو بھی کوئی مار دے، نہ کوئی قوانین حرکت میں آتے ہیں۔ جب آپ کے ملک کے قوانین حرکت میں نہیں آتے اپنے بندوں کے لیے، تو دوسرے ملک کے لوگوں کو کیا ضرورت ہے کہ وہ آپ کے لیے مصیبت میں پڑے۔ تو جناب یہ ہمارے غریب ہم وطنوں کی داستانیں ہیں، اور پچھلے دنوں میں نے جو پروگرام میں آپ کو بتایا تھا کہ بچے بھی اس میں شامل تھے، 12 14 سال کے، عورتیں بھی شامل، مرد بھی شامل، اور عورتوں کے ساتھ راستے میں لیب تک کے کام ہوتے ہیں، ہر کام وہاں پہ ان کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ وہ سمجھتی ہیں کہ پتہ نہیں ہم آسانی کے ساتھ منزل پہ پہنچ جائیں گے، ان کو بے بس کر دیا جاتا ہے۔ مردوں کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک کیا جاتا ہے، جنسی تشدد کے واقعات بھی سامنے آتے ہیں۔ ایسی ایسی کہانیوں کے باوجود کیوں نہیں قوم سیکھتی؟ کیونکہ قوم کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، حکمرانوں نے ان کے پلے ایسی کوئی چیز نہیں ڈالی جس کی وجہ سے ان میں شعور آ سکے، سمجھ آ سکے، عقل آ سکے۔ سوشل میڈیا پہ ایسے لوگوں کو بٹھایا ہوا حکومت نے جو یہ کہے کہ جناب کوئی بات نہیں، مر گئے ہیں تو یورپین بھی اس طرح ہو جاتا ہے، وہ بھی ہو جاتا ہے، اور لوگوں کو اس طرح کی کہانیاں سنانے کے لیے وہاں پہ باقاعدہ طور پر لوگوں کو تربیت دے کے اٹھایا جاتا ہے۔ پاکستانی قوم کی قسمت آئے دن پوری دنیا دیکھتی ہے، لیکن پاکستانیوں کو سمجھ نہیں آتی۔ پورے ممالک کو پتہ ہے یورپ کے کہ پاکستانی جو ہے ان کی کیا حالت ہے۔
ان کے متعلق آئے دن آپ کو انگلینڈ سے بھی ہم بتاتے رہتے ہیں، یہاں کی پارلیمنٹ میں بھی بات چیت ہو رہی ہے، اور کرمنل لوگوں میں شمار کیا جا رہا ہے، ان کے ویزے بند کرو، یہ کرو، وہ بند کرو۔ تو یہاں سے آپ حساب لگا لیں کہ ہماری کتنی عزت ہے، کتنا احترام ہے دنیا میں۔ کاش یہ پروگرام سننے کے بعد کسی کو ہوش آ جائے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔